سب گرمی، لوڈ شیڈنگ اور پانی کی فراہمی سے نہ ملنے سے کراچی میں 1100 سے زائد افراد کی موت جو ہے واقع ہو گئی ہے. اچھا شنیا، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، میں نے دیکھا جتنا بھی ٹی وی پہ میں نے دیکھا جی، جو لوگ وکٹم بنے، اس کا شکار ہوئے، وہ پہلے ہی مرے ہوئے تھے. وہ ان کے چہروں اور جسموں کی ایک ایک نا اور پہ لکھا تھا کہ یہ غربت اور کم خوراکی کا شکار ہیں. پریکٹیکلی سچی بات ہے، وہ زندہ لاشوں سے بڑھ کے کچھ نہیں تھے، وہ سانس لیتی ہوئی لاشیں تھیں جو یہ جھٹکا برداشت نہیں کر سکی.